بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج کی سب سے پیاری بات، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، خدا سے جب بھی مانگو تو مقدر مانگو، عقل نہیں، کیونکہ میں نے بہت سے عقل والوں کو مقدر کے در پر بیٹھا دیکھا، یعنی مقدر کے در پر ان کو پایا. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو خواب کی تعبیر بتانے جا رہی ہوں، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آسمان سے گرنا دیکھا، آسمان کے قریب جانا دیکھا، آج میں آپ کو بتاؤں گی آگ کو روشن دیکھنا. آگ کو روشن دیکھنا، اگر آپ خواب میں آگ دیکھتے ہو اور پھر اس کو روشن دیکھتے ہو، دہکے ہوا نہیں، صرف روشن دیکھنا، یہ تعبیر روشن کی ہے، تو بہتری ہو، ترقی ہو اور خوشی ہو. بہتری ہو، ترقی ہو، خوشی ہو، مال میں اضافہ ہو، رحمتیں ہوں، گھر کی پریشانیاں آپ کی ختم ہو انشاءاللہ. ایک بات یاد رکھیں، اگر آپ نے خواب فجر اور تہجد اور فجر کے درمیان دیکھا ہے تو اس کی تعبیر بہت اچھی ہے. آپ اللہ کی رحمت سے، اللہ کو اپنی رحمت سے نوازے. جب اللہ کی رحمت آپ کے اوپر ہو تو اپنا کچھ حصہ غریبوں میں تقسیم کرو. اللہ کی رحمت سے آپ بلند اور بالا ہو. میری بھی دعا ہے کہ اللہ پاک اپنی رحمتوں سے آپ کو نوازے. اسی نایاب معلومات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. یہ ایک صدقہ جاریہ ویڈیو ہے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. اجازت دیں.